बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अपोजिशन की तमाम जमातें अब मुकम्मल तौर पर तैयार हैं अदम एतमाद के लिए और उनके पास हुकूमत को गिराने का नंबर पूरा है। इत्तेहादी जमातों से जो उनके राब्ते रहे, उसके बाद हमने देखा कि काफ लीग के तेवर काफ़ी हद तक बदलना शुरू हो गए हैं। चौधरी शुजात ने कहा कि अगर हमने अवाम के मसाइल हल न किए और हम बातें करते रहे तो अवाम हमें कभी माफ़ नहीं करेगी। क्या काफ लीग की मुबैना शराइत वाकई हकीकत हैं? क्या नून लीग को ये शराइत मंजूर होंगी? क्या वजारत आला परवेज़ इलाही को या काफ लीग को दी जा सकती है? अगला वज़ीर आज़म कौन होगा? ये वो सवालात हैं जो आजकल इस्लामाबाद में, लाहौर में हर कोई पूछ रहा है। पूरे मुल्क में इस पर बातचीत और क्या सराहियाँ हो रही हैं। क्या अदम एतमाद की कामयाबी की सूरत में फ़ौरन इलेक्शंस होंगे? अगर इलेक्शंस नहीं होंगे, इंटरिम सेटअप कैसा होगा? किसको पावर में कौन सा शेयर मिलेगा? किसको कौन से सूबे में हुकूमत मिलेगी? क्योंकि बड़े नाम हैं जो इस हुकूमत मुखालफ तहरीक में बड़े लीडर बनकर सामने आए हैं। बिलखुसूस अगर मौलाना फजल रहमान साहब की बात करें जो PDM की सरबराही भी कर रहे हैं, तो किसको कितना शेयर मिलेगा? ये वो बुनियादी सवाल है जिसका जवाब लोग ढूंढ रहे हैं। क्या फार्मूला होगा, क्या फार्मूला नहीं होगा? क्या नवाज शरीफ साहब ने चौधरी बरादरान के साथ जो मुखालफत थी वो ख़त्म कर दी? क्या ये कुर्बतें आइंदा रहने वाली हैं? क्या पीपल्स पार्टी नून लीग में जो एतमाद की कमी पिछले दिनों नज़र आती थी वो ख़त्म हो गई है? जरदारी साहब को क्या टास्क मिला था और नून लीग ने क्या तजावीज़ नवाज शरीफ के सामने रखी हैं? ये तमाम बातें हम पूछेंगे साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब से, और अब्बासी साहब से ये भी पूछेंगे कि हुकूमत जो तैयारी कर रही है और जो लाएमुल उनकी तरफ से सामने आया है। आज संजरानी साहब चौधरी शुजात साहब से मिलने गए हैं और हुकूमत के पास भी अभी कार्ड्स हैं। अगर हुकूमत अपने कार्ड्स ज़्यादा कामयाबी से और ज़्यादा वाइजली चल जाती है और अदम एतमाद की सूरत हाल जो अभी मुकम्मल बनती हुई नज़र आ रही है ये रुक जाती है, तो सूरत में क्या होगा? अब ऐसा बहुत शुक्रिया जी। शुक्रिया जी। हो रही अदम एतमाद जी, अदम एतमाद इंशाल्लाह होगा जी। कब होगा? कब का टाइम मैं पेशन गोई नहीं कर सकता, लेकिन जल्द होगा। हम सब की तरफ से सुन रहे हैं होमवर्क मुकम्मल हो गया। राना सनाउल्लाह कहते हैं हमने भी होमवर्क मुकम्मल कर लिया। जरदारी साहब की जमात कहती है हमने भी होमवर्क मुकम्मल कर लिया। तजावीज़ भी सारी सामने आ गई, कार्ड सारे शो हो गए। क्या क्या लाएअमल आपके जहन में आता है? व्हाट्स नेक्स्ट? नहीं, अब आपने फाइल करनी है, इसका एक टाइमिंग होती है अदम एतमाद की, और इसके बहुत से एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज होते हैं जो आपने पहले मैनेज करने होते हैं, तो वो सब हो रहे हैं और जैसे ही मुकम्मल हो गए तो उसके हिसाब से हम मोशन फाइल कर देंगे। आप हमेशा ये कहते हैं और कई बार आप इस कुर्सी पे बैठ के भी कह चुके हैं कि जब तक आपके साथ मुक़तदरा ना हो पाकिस्तान में अदम एतमाद कामयाब नहीं होती। जी। अब यकीन दहानी है कोई? क्या है? कैसे यकदम आप लोग इतने कॉन्फिडेंट हो गए? जी, जब आप एक गैर आइनी माहौल में काम कर रहे हो और उसके अंदर एक गैर आइनी मुदाखलत हो सियासी निज़ाम में, तो अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकता। अब फ़र्क ये है कल और आज में कि अब आवाम का बहुत दबाव है, महंगाई की वजह से, हुकूमत की नाकामी की वजह से, मुल्क के हालात की वजह से आज आवाम का दबाव हुकूमत पर भी है, अपोजिशन पर भी है और सबसे ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट पर है, क्योंकि अवाम ये कहते हैं कि ये हुकूमत आई इस्टेब्लिशमेंट लेकर आई थी, उनकी ज़िम्मेदारी है। तो इसलिए अब सबको, हमें कोई मदद किसी से नहीं चाहिए। हम तो कहते हैं जो आइनी गैर आइनी मुदाखलत है इसको ख़त्म हो और अदम एतमाद जो एक आइनी अमल है ये पूरा हो, इसी से मुल्क के मसाइल का हल होगा। आपको लगता है काफ लीग भी अवाम के दबाव की वजह से यकदम उन्होंने पेंतरा बदला है शायद? कि जी, उनको बदलना पड़ेगा, वो नहीं बदलेंगे तो कल उनको नाकामी का सामना होगा। वजह अवाम का दबाव है जो इस हुकूमत के साथ रहेगा। आज अवाम देखते हैं, वो कहते हैं यार हमारी मुश्किल जो है इस हुकूमत की वजह से है, जो उसके इत्तेहादी है वो भी जिम्मेदार है। तो कल जब इत्तेहादी जाएंगे मैदान में, इलेक्शन तो होने कल ना हुए परसों हो जाएंगे, तो बड़ी मुश्किल का सामना होगा। आपकी जमात ये भी दावा करती है और आपके सारे जो सीनियर कुलीग्स हैं वो ये कहते हैं कि हमारे पास नंबर वैसे भी पूरा है, हमें ज़रूरत नहीं है इत्तेहादियों की। फिर इत्तेहादियों को साथ लाने की ज़रूरत क्या है? नहीं, हम देखिए हमारा काम है दावत देना सबको, जितने ज़्यादा होंगे इतना आपकी ताकत ज़्यादा होती है, तो हमने दावत दी है। अब कल वो ये ना कहें हमें किसी ने पूछा नहीं या हम भी साथ आना चाहते थे, तो कल अपना फैसला कर लें और फिर आवाम के सामने उनको पेश होना पड़ेगा। क्या सारी जमातें एक दूसरे पर एतमाद करने के काबिल हैं? अगर लेट्स अज्यूम कि अदम एतमाद हो गई, कामयाब भी हो गई, ट्रस्ट
डेफिसिट बड़ा नज़र आता था पहले, यू थिंक कि वो स्टिल है या नहीं है अब? देखिए, ट्रस्ट डेफिसिट या होना या ना होना उससे कोई फ़र्क यहाँ नहीं पड़ता। यहाँ तो आपने एक अदम एतमाद करना है, अपने मेम्बरान को असम्बली में लेकर आना है। अगर सबकी क़यादत ये फैसला कर चुकी है कि हम असम्बली में आकर अदम एतमाद करेंगे, तो जो उसमें शामिल नहीं होगा, जिसकी कमी होगी, तो कल उसको अवाम का सामना करना पड़ेगा। काफ लीग की तरफ से जो खबरें आ रही हैं वो उन्होंने कुछ शराइत रखी हैं, ज़रा ये कोट करते हैं, और जो बॉडी जेस्चर्स हमें नज़र आते हैं जिस तरीके से नून के रहनुमाओं के, लगता है कि शायद ये दुरुस्त खबर है। तो आपको लगता है वो शराइत काबिल कबूल होंगी नून लीग के लिए? ये शराइत रख कर ये सियासत करना, मैं तो इसका ज़्यादा कायल नहीं हूँ। इन्हीं चीज़ों ने हमें ख़राब भी किया है और सियासतदानों को बदनाम भी किया है और मुल्क के हालात को ख़राब किया है। तो इसलिए अगर शराइत ये है कि हमें इक़्तिदार दे दिया जाए हमें, तो ये मुमकिन नहीं होता। मुमकिन नहीं है। अगर ये हमारी जमात करेगी तो गलती करेगी, ये मेरी राय है। इसके बारे में बड़ी वाज़ेह राय है कि हम वापस उस सियासत में नहीं जा सकते जिसने पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं दिया। अगर काफ लीग यही शराइत पीटीआई के साथ के सेटल कर लेती है, फिर आपके जी कर ले, ये उनकी मर्ज़ी है। शराइत उनको जहाँ से उनको मुफाद मिलेगा, लेकिन ये बात अब मुफाद की नहीं है, बात है अवाम की। तो या आप अपने ज़ाती मुफाद की बात करेंगे या अवाम के मुफाद की बात करेंगे। तो हमें इस बात पर फ़ख्र है कि कम अज़ कम आज एक जमात है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जो अवाम के मुफाद की बात करती है। अच्छा, अगर अदम एतमाद कामयाब हो जाए तो अगला सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या सिनेरियो बनेगा, नेशनल गवर्नमेंट बनेगी, इंतखाबात होंगे, इसी माहौल में इंतखाबात होना आपको लगता है सूदमंद होगा? जी, इंतखाबात का माहौल तो हमेशा मुल्क में रहता है, और आज मामलात का हल ही एक इलेक्शन में है, एक नए मैंडेट से है, अवाम के इजहार राय में है। इस इक़्तिदार को तूल देना तो इंतहाई बेवकूफ़ी होगी। कहीं कहीं ये भी फील होता है कि अभी भी जो डिज़ाइन है वो वही लोग तरतीब देना चाह रहे हैं जिनको आप कहते हैं कि उनका काम नहीं है ये डिज़ाइन तरतीब देना, और वो ये चाहते हैं कि किसी के पास भी एक भारी अक्सरियत ना हो। आप एग्री करते हैं? किसी के चाहने की बात नहीं है। मैं इन कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में एग्री नहीं करता। मैं तो मुल्क के मसाइल की बात करता हूँ, मुल्क की बात करता हूँ। तो इन डिज़ाइंस में कभी भी मुल्क का फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसलिए ये चीज़ें ना काबिल कबूल हैं, ना ही ये मुल्क के लिए फ़ायदा मंद है। इन्होंने हमेशा मुल्क का नुकसान किया है, क्योंकि जब भी आप डिज़ाइन बनाते हैं तो आप एक बुनियादी गलती कर रहे होते हैं, और वो है कि आप अवाम की राय को रद्द कर रहे होते हैं। आप ये कह रहे होते हैं कि अवाम की राय की कोई हैसियत नहीं है, हम बेहतर समझते हैं। तो इस तरह मामलात नहीं चलते। आप सीनियर मोस्ट पार्लियामेंटेरियन हैं इस वक्त, जो असेंबली में लोग सीनियर मौजूद हैं उनमें, आपको लगता है वाकई कोई अदम एतमाद जैसी फ़िज़ा बन गई है? क्योंकि आपने पहले भी इस तरह के एफ़र्ट्स भी देखे, हुकूमतों को घर जाने की डेट्स भी मिलती रही हैं। अभी पिछले दिनों एक सर्वे हुआ था गैलप, और उसमें 53% पाकिस्तानियों का ख्याल था कि इमरान खान साहब अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। देखिए, बिल्कुल अदम एतमाद की फ़िज़ा नहीं होती। अदम एतमाद फ़िज़ा तो इस हुकूमत के पहले दिन से कायम है। लोग तंग हैं इस हुकूमत से। तो अब अवाम का दबाव भी है और नंबर्स भी हैं, इसलिए अदम एतमाद मुश्किल नहीं है। लेकिन उस अदम एतमाद को मैनेज करना, उसकी जो महरक़ात है उनको पूरा करना, वो एक पेचीदा काम होता है। तो ज़रा सोच समझ कर करना पड़ता है। अभी अचानक आपके साथ जो बार बार ये बात हम डिस्कस करते रहे अपने प्रोग्राम से, मुख्तलिफ हम तबसरे करने वाले लोग हैं, तजिया कर उनसे पूछते रहे, अचानक एक कॉन्फिडेंस आया, क्योंकि आपकी जमात अदम एतमाद के लिए नहीं मान रही थी। मानने की वजह? नहीं, हम हमेशा अदम एतमाद के हक़ में रहे हैं, लेकिन अदम एतमाद बराए अदम एतमाद नहीं होता। अदम एतमाद उस वक्त किया जाता है जब आपको कामयाबी की का यकीन हो। कितना यकीन है अभी आपको? जी, अभी तो 100% यकीन है, जो नंबर्स हैं। बाकी मैंने पहले भी कहा है कि हुकूमत बैसाखियों के सहारे कायम है। वो बैसाखियाँ हमें उम्मीद है कि हट गई हैं या हट जाएंगी। जो बैसाखियाँ ना रहीं तो अदम एतमाद कोई मुश्किल काम नहीं। ये आपको कैसे तासुर मिल रहा है कि बैसाखियाँ हट जाएंगी या हट गई? ये पता चल जाता है। जैसे डॉक्टर मर्ज़ की तशख़ीस कर लेता है, हम भी सियासतदान हैं, हम भी तशख़ीस कर लेते हैं क्या आप है या नहीं है। क्या जो अभी अदम एतमाद की तैयारी करें उन्होंने भी किसी से बात की है? बात की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों ने वोट देना होता है वो खुद बता देते हैं मुझ पे दबाव है या नहीं है। वहीं से आप अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का क्या रवैया है। आपको भी लगता है अब कॉल्स नहीं आती? लगने की बात नहीं है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन
جب ہم یہ کریں گے تو اس سے پہلے اس بات کا پورا یقین کر لیں گے کہ یہ کالز نہیں آئیں گی۔ اچھا، ایک بریک لیتے ہیں جی۔ اور کتنا یقین ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے اور بیساکھیاں جو مبینہ طور پر حکومت کے ساتھ ہمیشہ سے رہی ہیں وہ اب نہیں ہیں یا ہٹنے والی ہیں، اور کیا محرکات اور ہیں اپوزیشن کے پاس اس اعتماد کے لیے؟ کچھ اس پہ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ نواز شریف صاحب کے بارے میں کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ جو لوگ ان کے ساتھ بے وفائی کر کے جائیں وہ ان کو کبھی بھی معاف نہیں کرتے، اور مطلب یہ ایک تاثر ہے۔ میں ایک دو سیاستدانوں کا نام لوں گی تو آپ کہیں گے چھوڑے ویسی باتیں، مطلب جیسے شیخ رشید صاحب اکثر یہ کہتے تھے کہ میں ایک دفعہ جب ان کے پاس انٹرویو کے لیے گئی تو انہوں نے کہا جی کہ وہ دیکھیں میاں اظہر کے سے ناراض ہو گئے تھے، پھر انہوں نے پوری ان کے ساتھ مخالفت نبھائی ہے۔ تو چودھری برادران کے ساتھ آپ لوگوں کی جماعت اور میاں صاحب خود بڑے میاں صاحب راضی ہو گئے ہیں؟ دیکھیے، راضی ہونے کی بات نہیں ہوتی، جو آپ سے مخالفت کرتا ہے اس کی مخالفت کرنی پڑتی ہے۔ میاں صاحب کوئی انتقام لینے والے آدمی نہیں ہیں، ان کی 35 سال سے زیادہ کی سیاست ہے اور وہ بڑی واضح ہے۔ بہرحال اب 37 سال ہو گئے، بڑی واضح سیاست ہے کہ انہوں نے کبھی انتقام کی بات نہیں کی، انہوں نے کبھی کسی کی کو برے الفاظ میں نہیں کہا آج تک۔ ایک آپ پروگرام لے آئیں کہ میاں نواز شریف نے کسی کے حد تک عزت کی ہو، کسی کے بارے میں برا لفظ استعمال کیا ہو، باقی حضرات کے الفاظ میں آپ سن لیں، ان کو ان الفاظ کو انہوں نے برداشت کیا ہے۔ ان کے اندر برداشت کا مادہ زیادہ ہے، میرے اندر شاید نہ ہو، دوسرے افراد میں نہ ہو، ان کے اندر ہے۔ ناراضگی کی بات نہیں ہے، اصولوں پر سیاست کرنی چاہیے اور وہ کرتے ہیں۔ سیاست میں دباؤ ہوتے ہیں مختلف قسم کے، آدمی ان کو مینیج کرتا ہے، ان کو بیلنس کرتا ہے، لیکن کچھ حضرات کی ایسی حرکتیں ہوتی ہیں جو قابل قبول کسی کو نہیں ہوتی، تو وہ ان حضرات سے بات نہیں کی جاتی۔ لیکن چودھری برادران کے ساتھ اب آپ لوگ بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں، وہ سیاست کی بات ہے، جو بھی بات ایک جماعت ہے، ہم ان سے ایز اے جماعت بات کر رہے ہیں، تو جماعت اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے وہ اس عدم اعتماد میں شریک ہوتے ہیں تو بالکل شریک ہوں گے۔ کل الیکشن لڑنا ہوگا تو انہوں نے خود لڑنا ہوگا، ہم نے بھی الیکشن لڑنا ہوگا۔ تو پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملات کہاں پہ ہیں؟ وہ جو تھوڑی سی کولڈ شولڈر تھا، تھوڑی سی سرد مہری تھی، آپ کو لگتا ختم ہو گئی؟ نہیں، سرد مہری کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپوزیشن میں اکٹھے ہیں، پہلے دن سے اکٹھے، ہمیشہ اکٹھے رہے، آج بھی اکٹھے ہیں۔ پی ڈی ایم میں تھے، پیپلز پارٹی نے اور اے این پی نے پی ڈی ایم چھوڑ دی، وہ رستے جدا ہو گئے، لیکن اپوزیشن کے رستے ہمیشہ اکٹھے رہے ہیں۔ ہم نے ہر موقع پر اپوزیشن میں اپنا رول مل کر پلے کیا ہے، اور آج بھی عدم اعتماد میں بھی اکٹھے ہیں، لیکن کل الیکشن میں ہمارا مقابلہ ہوگا آپس میں۔ لیکن جو اس وقت گفتگو ہو رہی ہے، آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے، میں نے بھی یہ لکھا ہوا ہے پیپر پہ کہ اگلا وزیر اعظم کون ہوگا۔ ہم کافی دو تین دن سے تو ہم میڈیا پہ یہ والے سلائڈز دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ بھی آپس میں یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ واقعی ہم اتنے کامیابی کے نزدیک ہیں اور یہ واقعی ایک یقینی صورتحال ہے کہ حکومت جا رہی ہے اور اگلا وزیر اعظم سوچنا چاہیے؟ نہیں، میں تو اگلی حکومت کے بارے میں نہیں سوچ رہا، نہیں سوچ رہے؟ حکومت ہونی نہیں چاہیے، آپ سیدھے آپ کو الیکشن میں جانا چاہیے۔ آج ملک کے مسائل کا حل ایک نئی حکومت میں نہیں ہے، وہ الیکشن کے اندر ہے، اور آپ کو اسی میں جانا چاہیے۔ اس کے بعد جو جماعت اکثریت لے گی وہ اپنا فیصلہ کرے گی۔ یہ آپ کی رائے ہے، جماعت کی رائے ہے؟ یہ میری رائے ہے، یہ میری رائے ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کی کیا رائے ہے اس نہیں، وہ تو اپنی رائے کا جب مشاورت سے فیصلہ کریں گے تو پھر میری بھی وہی رائے بن جائے گی جو پارٹی کہے گی؟ جو پارٹی کا فیصلہ حتمی ہوتا ہے، چاہے میں پسند کروں یا نہ کروں، لیکن اپنی رائے دینے کا اس وقت تک مجھے حق ہے۔ اچھا، اگر نہیں ہوتے الیکشنز اور ویسے کوئی فارمولا ایسا بن جاتا ہے کہ پاور شیئرنگ کے اوپر آپ لوگ سارے راضی ہو جاتے ہیں اور ایگری کر جاتے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں، اس میں آپ کے خیال میں نقصان کیا ہے؟ کون سی پاور شیئرنگ؟ مطلب اگر قومی اسمبلی میں عدم اعتماد ہوتی ہے؟ نہیں یار، نہیں، نقصان کیا ہے؟ حکومت چل سکتی ہے، میں نے حکومت چلائی ہے نا، میں جانتا ہوں حکومتیں کیسے چلتی ہیں۔ پاور شیئرنگ کبھی نہیں ہوتی سیاست میں، وزیر اعظم ہی کام کرتا ہے، وہی لوگوں کو قائل کرتا ہے، اسی کی پالیسی ہوتی ہے، کیبنٹ کی پالیسی ہوتی ہے۔ اس لیے جہاں پر 84 ممبر ہمارے ہوں گے، 56 پیپلز پارٹی کے ہوں گے، وہ حکومت کیا اچیو کرے گی؟ مجھے کوئی یہ سمجھا دے، کچھ اچیو نہیں کر سکتی۔
یہ آپ اپنے ماضی کے پیپلز پارٹی کے ساتھ جو تجربہ تھا جی وہ تو جی بالکل اس تجربے سے کہہ سکتا ہوں کہ وہاں پر وہ تو ایک نئی حکومت تھی، اس میں تو مینڈیٹ اسپلٹ تھا، ڈیسائیڈ ہو سکتی تھی باتیں کہ کیسے حکومت چلانی ہے. یہاں تو الیکشن ایئر ہے، اس کے اندر آپ کیا کریں گے؟ نئے الیکشنز کے اوپر آپ بار بار آتے ہیں. نئے الیکشنز کا ماحول آپ کو لگتا ہے وہ جو آپ چاہتے تھے؟ آپ کہتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو اور بالکل کسی قسم کی کوئی مداخلت نہ ہو، وہ ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں آج جو سبق حاصل ہوا ہے ہم سب کو، تو اس سے بہتر ماحول نہیں ہو سکتا. لیکن اگر پھر بھی نہیں سیکھیں گے تو پھر ہم مزید نقصان اٹھائیں گے، کیونکہ جب تک ہم عوام کی رائے کا احترام نہیں کریں گے ملک نہیں چلے گا. یہ اگر یہ پھر بھی والا سینیریو آپ کو دوبارہ سے الیکشن میں نظر آئے پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر پھر بھی نہ سیکھا، اگر وہ جو نہ سیکھنے والے ایلیمنٹس ہیں وہ دوبارہ سے آگے میدان میں، پھر آپ لوگ کیا نہ سیکھیں گے پھر کچھ نہیں سیکھا نا، پھر یہی گند پڑے گا جو ملک کے اندر ہے، پھر اور تباہی ہوگی. پھر ایک دن آپ مجبور ہوں گے جب عوام سڑکوں میں نکل آئیں گے، پھر انتشار ہوگا، انارکی ہوگی. تو امید ہے کہ سبق حاصل ہو گیا ہوگا. ہم نے بڑے تجربے کیے ہیں، ہم نے کوئی تجربہ دنیا کا چھوڑا نہیں ہے اس ملک کے اندر. ہر قسم کا ہم نے تجربہ کیا ہے اور ہر تجربہ ناکام ہوا ہے. تو ایک دفعہ عوام کو مینڈیٹ دینے دیں، ان کو آئین کے مطابق ملک کو چلنے دیں. لیکن کل بھی میرے پروگرام میں بات ہو رہی تھی کہ انکمبنسی بہت بڑی ایک ہوتی ہے، آپ کے پاس ایک پورا اسٹیچر ہے، یو کین آفر اے لاٹ مور. جتنا آپ لوگ ان تمام اسٹیک ہولڈرز کو آفر کر سکتے ہیں اس سے زیادہ اگر وہاں سے آفر آ جائے تو شاید آپ کی ساری جو مومنٹم ہے وہ دوبارہ سے زیرو پہ چلا جائے. نہیں پھر وہ آفر لے لیں، ہم آفر نہیں کر سکتے، معذرت ہے. یہ بات آفر کی نہیں ہے، آفروں نے ملک کو یہاں پہنچایا ہے. بات ہے ملک کی، بات ہے مسائل کے حل کی. تو اگر ہم اپنے ناک سے آگے نہیں دیکھ پائیں گے، اپنے ذاتی مفاد سے آگے نہیں بڑھ پائیں گے تو ملک نہیں چلے گا. یہ بات سب کو واضح ہونی چاہیے. ہم نے بہت سے اشخاص یہاں دیکھیں آتے جاتے، لائنیں لگی ہوئی ہیں، وہ کہاں ہیں آج؟ ملک وہیں پر ہے، ملک کے عوام مشکل میں ہیں. تو ہم سب کو آفر والوں کو اور آفر لینے والوں اور دینے والوں سب کو سوچنا پڑے گا کہ ملک کا کیا ہوگا. آج رانی صاحب مل رہے ہیں چودھری شجاعت صاحب سے اور وہ وزیر اعظم کا کوئی پیغام لے کے گئے ہیں. شیخ رشید پہلے وارننگ دے رہے ہیں کہ آپ کو عوام معاف نہیں کرے گی اگر آپ نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں کتنا ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے اس طرح کے پولیٹیکل سینیریو میں کہ جہاں پہ چلے میں ان بلز کی بات نہیں کرتی کیونکہ وہ ریاست کے لیے ضروری تھے لیکن نمبرز پورے ہوتے رہے ہیں، لیکن آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں ان پولیٹیکل پلیئرز کے اوپر؟ میرا کسی پہ ٹرسٹ نہیں ہے، نہ کسی پہ ڈس ٹرسٹ ہے. میں تو اس کو ٹرسٹ کرتا ہوں جو مجھے ووٹ دے گا، اور یہاں ووٹ سامنے کھڑے ہو کے دینا ہے. جو نہیں دے گا اسے عوام پوچھ لیں کہ تم نے کیوں ووٹ نہیں دیا. پی ٹی آئی نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے، یہ بھی ایک خبر ہے کہ انہوں نے کہا جی ہم جائیں گے ہی نہیں، ہمارے جو ممبرز ہیں. تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ جی نہیں جانا چاہیے. اگر عدم اعتماد آپ لے کے آتے ہیں تو؟ جی عدم اعتماد میں حکومتی بینچ نارملی ممبران نہیں آتے. یہ وہ بڑی پلاننگ نہیں ہے. جی وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے بڑا پلان کر لیا ہے کہ کہیں پہ بھی عدم اعتماد آئے گی تو ہم نہیں. ان کا کام ہے ملک کے لیے پلان کرنا. ملک کا پلان بتا دیں کہ کیا کیا انہوں نے. 4 سال ہونے لگے، ملک کے لیے کیا کیا. لیکن وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کارڈز ہیں. کیا کارڈز ہو سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ کارڈ ہوگی ہر قسم کی. یہاں بدماشی کو یہاں نظام پارلیمان اور آئین کے مطابق تو ہے نہیں، تو ہر قسم کی آپ الٹی سیدھی حرکت کر سکتے ہیں، لیکن وہ حرکتیں پائیدار نہیں ہوتی، وہ چلتی نہیں ہیں، وہ ختم ہو جائیں گی. باقی جماعتیں بھی آپ کو لگتا ہے آپ کی طرف آئیں گی، ایم کیو ایم جیسے؟ دیکھیں ہم نے تو سب کو دعوت دی ہے، اب ان کا کام ہے کیونکہ عوام کو کل انہوں نے فیس کرنا ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر سیاست حاصل کر سکتے ہیں اس حکومت کے ساتھ رہ کر، تو مجھے پورا یقین ہے وہ حکومت کے ساتھ رہیں گے. اگر ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ ان کی سیاست ختم ہو جائے گی اس حکومت کے ساتھ رہ کر، تو وہ عدم اعتماد کا حصہ ہوں گے حصہ آپ کو؟ میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ ان کی سوچ ہے، ان کا فیصلہ ہے. آپ ساری باتوں میں ملاقاتوں میں شامل ہوتے ہیں اس لیے میں پوچھ رہا ہوں. نہیں میں کسی ملاقات میں نہیں ہوں، میں تو یہ بیٹھا ہوں آپ ٹی وی پروگرام میں، تو ملاقات میں شامل ہوئے بغیر بھی پتہ ہوتا ہے کیا ہو رہا ہے. شامل ہونا ضروری نہیں ہوتا. بڑی سیدھی سی بات ہے، چوائس اتحادی جماعتوں کے پاس ہے، یا حکومت کو سپورٹ کریں یا نہ کریں. یا نہ کریں. اچھا ایک اور بریک لے لیتے ہیں جی. بریک سے واپس آتے ہیں تو بات کریں گے کچھ ان مسائل کی جس کی طرف عباسی صاحب بار بار اشارہ کرتے ہیں. ان مسائل کا حل کس کے پاس ہے؟ ایک نیریٹو پاکستان میں یہ بھی بلڈ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی ہے کہ کسی ایک سیاسی جماعت کے پاس پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہے. کیا یہ درست ہے یا نہیں؟ بات کریں گے بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे। जी हम बात कर रहे हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शाहिद खक़ान अब्बासी साहब के साथ। अब्बास साहब, जो अभी एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ है, लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जी कि नून और काफ लीग में इलेक्शन होने की सूरत में सीट एडजस्टमेंट भी हो सकती है। यकदम इतनी कुर्बतें हो गई यकदम, तो आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है? सीट एडजस्टमेंट पंजाब के अंदर सूबाई असम्बली में 165 सीटें नून लीग की हैं, 7 सीटें मेरा ख्याल है 7 या 10 सीटें काफ लीग की हैं। तो इसमें क्या एडजस्टमेंट होगी, आप खुद ही हिसाब लगा लें। और वज़ारत आला परवेज़ इलाही साहब, वज़ारत आला 7 सीट की जमात या 10 सीट की जमात वज़ारत आला कैसे हासिल कर सकती है? वो क्या अचीव, कैसे आप कैसे अवाम को ये समझाएंगे ये बात? लेकिन यू नो दे आर इन्फ्लुएंशियल। नहीं, इन्फ्लुएंशियल की बात नहीं है। मसाइल अवाम के कौन हल करेगा? हुकूमत कौन चलाएगा? सब ने हुकूमत की हुई है, काफ लीग ने भी की हुई है, नून लीग ने भी की हुई है। मुल्क की आज एक बात बड़ी वाज़ेह है, आप सबको वाज़ेह हो गई है जिनको नहीं भी थी, कि इस मुल्क में हुकूमत सिर्फ नून लीग ही चला सकती है। बाकी जिन्होंने भी हुकूमत चलाई है उनके हालात आप देख लें। पीस पार्टी भी चला चुकी है, PTI भी चला चुकी है, आमिर भी चला चुके हैं, हाइब्रिड गवर्नमेंट्स भी चल चुकी हैं, मार्शल्ला भी लगे हैं, हर किस्म का एक्सपेरिमेंट हो चुका है। एक जमात है जो मुस्तकिल नवाज शरीफ साहब की क़यादत में, जिसने हमेशा मुल्क के मसाइल को हल किया है, मुल्क को आगे बढ़ाया है। इसलिए ये तवक्को करना कि हम 5 सीट और 6 सीट की जमात को इक़्तिदार दे दें और ख़ुद पीछे बैठ लेकिन जाएं। अदम एतमाद की यकीन दहानी की कीमत ये हो सकती है कि वज़ारत उज़्मा शहबाज शरीफ साहब के पास हो, ये वज़ारत महंगी कीमत होगी, या किसी ने कीमत अदा करनी है। मैं तो इस कीमत के बिल्कुल हक़ में नहीं हूँ। किसी ने अदा करनी है ज़रूर अदा कर दें, इसका नुकसान होगा मुल्क को भी, जमात को भी। आप नहीं समझते कि ऐसा कोई फार्मूला कारगर हो सकता? नहीं, ये क्योंकि सारी बात इन्हीं हसीली पंजाब के ऊपर इन्हीं ऐसे। फार्मूलों ने सियासत को तबाह किया इस मुल्क में। मैं तमाशा देख रहा हूँ ना, मैं 35 साल से इस मुल्क में तमाशा देख रहा हूँ। ये फार्मूले ही तबाह करते हैं। फार्मूले क्या होते हैं? फार्मूले इक़्तिदार हासिल करने के होते हैं, शख्सियात की बेहतरी के लिए होते हैं, वो मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं होते, ना वो जमात की बेहतरी के लिए होते हैं। अगर आज आपको ये सपोर्ट मिल जाए, मतलब सपोर्ट से मुराद ये कि अगर इस्टेब्लिशमेंट आपके हक़ में भी नहीं न्यूट्रल होती लेकिन हुकूमत का साथ छोड़ देती है, तो आपको लगता है कि ये एक फिजिबल तरीका हो सकता है और फिर आप बस इलेक्शंस में जाएंगे तो एवरीथिंग विल बी फाइन? जी, वहीं से इब्तदा होगी मुल्क के मसाइल के हल की। इब्तदा चाहिए ना आपको, तो इब्तदा कोई डील करके नहीं होगी। इस्टेब्लिशमेंट का कोई हक़ नहीं है कि मुल्क के मामलात में मुदाखलत करे। तो अगर वो न्यूट्रल होते हैं तो वो अपनी एक गलती को दूर कर रहे होंगे, वो किसी पर एहसान नहीं कर रहे होंगे। अगर होते हैं मतलब अगर वो न्यूट्रल हैं या होते हैं, जो कि उनकी ज़रूरत है, ये चॉइस नहीं होती। आइन तोड़ना चॉइस नहीं होती, अच्छा, कानून तोड़ना चॉइस नहीं होती। अब आपकी इस पूरी जद्दोजहद में जो आपने हुकूमत मुखालफ पूरी तहरीक चलाई, बड़े बड़े नाम हैं, ज़ाहिर है मौलाना फजल रहमान साहब हैं, ज़रदारी साहब हैं, बिलावल हैं, मरीम नवाज़ हैं, आप खुद हैं, राजा परवेज़ अशरफ हैं, यूसुफ गिलानी हैं, मतलब जाइंट्स हैं ये सारे के सारे। नहीं, कोई जाइंट नहीं है, यहाँ कोई जाइंट नहीं होता। पार्टी की लीडरशिप होती है और वो ज़रदारी साहब हैं, मौलाना साहब हैं और नवाज शरीफ साहब और शहबाज साहब हैं। ये पार्टी की लीडरशिप है। तो वो जो नून के अंदर शीन और मीम, वो सारी बातें आपको लगता है कि अब उनका वक्त गुजर गया है और वो जी, साबित वो आपको पूछता नहीं है, ठंड पड़ गई है। मैं तो पहले दिन से कह रहा था कि कोई नून शीन नहीं है इस जमात के अंदर, लेकिन चूंकि ये माल बिकता है मीडिया में तो चलता रहा। 2-2.5 साल बेचा हमने अच्छी तरह से। जहांगीर तरीन साहब भी आप लोगों के साथ आपको लगता है कि आएंगे अदम एतमाद में? उनका जो ग्रुप देखिए, है, जहांगीर तरीन साहब, जो मुझे इत्तला है, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, अल्लाह ताला को सेहत दे, लेकिन उनकी सियासत अपनी है। वो जो फैसला करते हैं, वो भी अगर एक जमात बनाते हैं तो उस जमात का असर होगा, वरना जो मेंबरान उनका साथ देते हैं, मैं नहीं समझता कि उनकी सियासत जो है वो जहांगीर तरीन साहब पर डिपेंड करती है। जहांगीर तरीन साहब के सपोर्टर ज़रूर होंगे, लेकिन उनकी सियासत अपनी अपनी है, तो वो अपने फैसले खुद कर लेंगे। सही। तो पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल आप क्या देखते हैं? क्योंकि मुझे ऐसे लगता है, जो मेरी थोड़ी नाक़िस समझ है, कि पंजाब के ऊपर ज़्यादा सारी गेम तो पंजाब के ऊपर है। तो पंजाब में आप क्या देखते हैं कि बस नून लीग को शायद कोई ऐसे पावर्स अभी भी हैं जो नहीं चाहती कि सारा का सारा इक़्तिदार आपके पास हो, आपकी जमात के पास? नहीं, देखिए, नहीं चाहने या चाहने से बात नहीं बनती। बात तो अवाम के मैंडेट से बनती है। जिसको अवाम वोट देगी उसी को इक़्तिदार में आना चाहिए, चाहे कोई सीट ना मिले या सब सीटें मिल जाएं। ये मेरे और आपके चाहने से जो हमने पैमाना रखा हुआ है चलता नहीं है, ये मुल्क का नुकसान करता है। तो इसलिए इलेक्शन में ही फैसला होगा इन बातों का कि पीपल्स पार्टी को क्या मिलता है, नून लीग को क्या मिलता है।
آپ اور پیپلز پارٹی یا پیپلز پارٹی جہانگیر ترین کاف لیگ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ملک کے مسائل کا حل نہیں ہے؟ ایڈجسٹمنٹ الیکشن کے اندر ہوتی ہیں، اس میں آپ بالکل کر سکتے ہیں، ہمیشہ کرتے ہیں ایڈجسٹمنٹ، مقامی ایڈجسٹمنٹ بھی ہوتی ہیں، الیکشن کے الائنسز بھی بنتے ہیں، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں، یہ سب سیاست کا حصہ ہے، لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے، یہ آج ان کے فیصلے نہیں ہوتے۔ ایک اور جو بات ہمیشہ ہوتی ہے جب بھی حالات ذرا سیاسی طور پہ زیادہ موٹیویٹڈ نظر آتی ہیں چیزیں، تو پریزیڈنشل ایک نظام یا کوئی اور نظام یا کوئی نیا نظام یا کوئی ہائیبرڈ سسٹم کسی طریقے کا لانے کی بات ہوتی ہے۔ یو تھنک کہ وہ بھی یہ بات وہ کرتے ہیں جن کو الف بے بھی سیاست کی نہیں آتی یا ملک کے معاملات کو نہیں سمجھتی، یہ باتیں وہ لوگ کرتے ہیں۔ یہاں پر کوئی اور نظام نہیں چل سکتا، پارلیمانی نظام ہی ہے جو اس ملک کو اکٹھا رکھے ہے۔ صدارتی نظام 11 سال میں ہمارا ملک ٹوٹ گیا تھا۔ ہمارے ملک کے اپنے اس کے اپنے فیچرز ہیں، پولیٹیکل فیچرز ہیں، اس کے ایتھنک فیچرز ہیں، اس کے بہت سے معاملات ایسے ہیں جس میں صرف پارلیمانی نظام، جس میں ہر ایک کو حصہ ملتا ہے، ہر ایک کو نمائندگی ملتی ہے، وہی نظام ملک کے اندر چل سکتا ہے۔ اگر عدم اعتماد والی صورتحال آپ کو کچھ دنوں میں لگے اور خان صاحب جو ہیں جہاں پہ ان کا بریک اپ ہونے کے حالات بن رہے ہیں وہ حالات وہ سنبھال لیتے ہیں اور عدم اعتماد کی صورتحال نہیں آپ کو نظر آتی، تو پھر آپ لوگ ویٹ کریں گے، لانگ مارچ کریں گے، عوامی جی، مہم؟ ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے، اور جب پھر موقع ملا تو پھر عدم اعتماد آ جائے گا۔ عدم اعتماد میں کوئی دیر نہیں ہوتی، جب بھی نمبرز آپ کے پاس ہوں، آج نمبرز ہیں۔ جلدی مطلب ہم توقع کر سکتے ہیں مارچ وغیرہ سے پہلے ہی؟ جی، مارچ میں انشاءاللہ میرا خیال ہے عدم اعتماد مارچ کے اندر ہو جائے گا۔ مارچ اور لانگ مارچ سے پہلے ہو جائے گا؟ لانگ مارچ اپنی جگہ پر ہے، وہ بھی احتجاج کا ذریعہ ہے، اور اگر عدم اعتماد جو ہے وہ اس احتجاج کو بڑھانے کا ذریعہ ہے تو پھر شاید لانگ مارچ کی ضرورت نہ رہے۔ صحیح، آپ کہہ رہے ہیں کہ ضرورت نہیں پڑے گی لانگ نہیں، مارچ؟ میں کہہ رہا ہوں اگر آپ عدم اعتماد کر رہے ہیں تو پھر شاید لانگ مارچ کی ضرورت نہ رہے۔ اچھا، عدم اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر لانگ مارچ کرنا کچھ مناسب بات نہیں ہوگی۔ اور ایک جو آخری بات میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، وہ پیکا کا قانون ظاہر ہے آپ کی حکومت نے کیونکہ متعارف کرایا تھا، اس وقت بہت سارے جو ایکسپرٹس تھے وہ آپ سے کہتے تھے کہ یہ مشکل پیدا کرے گا، آج آپ اس کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ جو ایک بات آپ کہتے رہے ہیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر ایک پورا نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے، اس کی بھی کوئی ایفرٹ آپ لوگ کریں گے کہ وہ پہلے ہو جائے؟ جی بالکل، ہم نے ہمیشہ کی ہے، اور یہ سب بھول جاتے ہیں کہ پیکا بھی قانون بھی کنسنسس سے بنایا گیا تھا۔ یہ سب سے پہلے آرڈیننس کی صورت میں پیپلز پارٹی لائی تھی۔ اس آرڈیننس میں بہت خرابیاں تھیں، وہی خرابیاں تھیں جو آج ہیں، جو اس نئے آرڈیننس میں ہیں۔ پھر اس قانون کو ایز اے بل انٹروڈیوس کیا گیا۔ 2 سال یہ قومی اسمبلی کی کمیٹی میں ڈیبیٹ ہوا، ہر جماعت کی رائے شامل ہوئی، پھر یہاں سے پاس کر کے اس کو بھیجا گیا سینٹ میں۔ سینٹ میں پھر آبجیکشن کیا گیا اپوزیشن کی طرف سے، اس کو امینڈ کیا گیا، پھر انہوں نے وہاں سے اپروو کر کے امینڈڈ ورژن پاس کیا سینٹ نے، پھر وہ قومی اسمبلی میں آیا، پھر قومی اسمبلی میں پاس ہوا۔ تو اس میں ہر جماعت کی رائے موجود ہے، اور اس کی ضرورت تھی، اس کی آج بھی ضرورت ہے۔ لیکن جب آپ ہر قانون کو آپ غلط استعمال آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن اس کے اندر اتنی بڑی خرابی کی گنجائش نہیں تھی۔ اب جو آپ نے جو اس میں امینڈمنٹ کی ہے آرڈیننس کے ذریعے، وہ تو تباہی کا راستہ ہے۔ اس میں تو آپ کسی شخص کو کسی وقت بھی بغیر کسی وجہ کے جیل میں ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ ایک ڈریکونین لا ہے، ایک کالا قانون ہے، ہمیشہ اس کے نقصانات ہی ہوتے ہیں۔ ہم نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ اقتدار میں آپ ہوں بھی، آپ کے اکثریت بھی ہو، ہمیشہ قوانین، خاص طور پہ وہ قوانین جو لمبے عرصے تک جن کے اثرات رہتے ہیں، ان کو ہمیشہ آپ کنسنسس سے پاس کرواتے ہیں۔ میاں صاحب اس ساری صورتحال کے کلیئر ہونے کے بعد پاکستان واپس آئیں گے عدم اعتماد ہونے کے بعد؟ میاں صاحب علاج کروا کر آئیں گے، اور وہ پھر یہ فیصلہ یا ان کے ڈاکٹر کر سکتے ہیں، میاں صاحب خود کر سکتے ہیں۔ وہ فیصلہ بالکل کر سکتے ہیں، اسی وقت بھی کر سکتے ہیں کہ میں علاج نہیں کرواتا، میں ملک واپس چلے جاتا ہوں۔ یہ فیصلہ میں اور آپ نہیں کر سکتے۔ ان کی کیا رائے آپ کو نظر آتی ہے؟ یہ وہ فیصلہ کریں گے جی، آپ کو کوئی ایسی یہ رائے؟ وہ ان کا اپنا فیصلہ ہے، ڈاکٹر سے مشاورت کر کے کریں یا نہ کریں، یہ ان کا فیصلہ ہے۔ ایک آخری بات نیب کے حوالے سے، وہ سارا کا سارا معاملہ وہیں پہ رک گیا تھا، نہ ریفارمز ہو سکے، نہ وہ قانون بہتر ہو سکا، نہ چیئرمین ہٹے، تو اگر وہ نیب دوبارہ سے آپ لوگوں کے خلاف متحرک ہوتا ہے، دوبارہ سے گرفتاریاں ہوتی ہیں، تو پھر سو بسم اللہ، جو کرے گا کل بھگتے گا، یہ میں بتا دوں آپ کو۔ نیب کا صرف ایک ریفارم ہے، ایک لائن کا ہے، ریپیل آف نیب لا۔
یہ اس قانون نے اس ملک کو تباہ کر دیا ہے، جتنی کرپشن اس قانون نے پیدا کی ہے۔ کل آپ کی حکومت آئی تو آپ کوشش کریں جی گے؟ بالکل، میں پہلا کام ہماری حکومت کا ہوگا اس نیب کو ختم کیا جائے، یہ بالکل آپ کو بتا رہا ہوں، اور ایک کمیشن بنایا جائے جو نیب کی جو ظلم ہوئے ہیں ان کی تفتیش کرے اور حقائق عوام کے سامنے رکھے۔ جو پولیٹیکل ٹیمپریچر بن رہا ہے، جیسے کراچی میں پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک مارچ کر رہی ہے، پیپلز پارٹی وہاں سے اپنی ایک مارچ لے کے نکل رہی ہے، ایک لڑائی کا ماحول بھی کہیں کہیں لوگ اس کا خدشہ یا تحفظات کا اظہار کرتے ہیں، آپ کو لگتا ہے پاکستان متحمل ہو سکتا ہے؟ جی بالکل نہیں ہو سکتا، اور یہ اس حکومت کی سب سے بڑا ظلم جو اس حکومت نے اس ملک کے ساتھ کیا ہے، جو انہوں نے پولرائزیشن اور جس قسم کا ماحول سیاست میں لے آئے ہیں، اس کو ختم کرنے میں وقت لگے گا۔ آپ بالکل احتجاج کرنا ہر ایک کا حق ہوتا ہے، احتجاج کریں، لیکن یہ جو بدماشی کا اور غنڈہ گردی کا عنصر ہے یہ قابل قبول نہیں ہوتا۔ تھینک یو سو مچ شاہد خان عباسی صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، ہم سے بات کر رہے تھے۔ جی آج کے لیے اتنا ہی۔ عدم اعتماد مارچ میں ہوگا، لانگ مارچ سے پہلے ہوگا، اور عباسی صاحب کو پورا یقین ہے کہ نمبرز پورے ہیں، وقت یہی ہے کہ عدم اعتماد ہو جانا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔